قرآن کریم ہمیں بتاتا ہے اللہ تعالیٰ کا فرمان وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ اِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. کسی مومن مرد یا مومن عورت کو یہ اختیار حاصل نہیں کہ جب اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کوئی امر مقرر کر دیں, وہ کوئی فیصلہ فرما دیں, تو پھر اس کے بعد وہ اس فیصلے کے اندر اپنا بھی کوئی اختیار سمجھیں. قرآن کہتا ہے کہ مومنین کو, وہ چاہے مرد ہیں چاہے عورتیں ہیں, ان کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے گئے فیصلوں سے منحرف ہوں, وہ ان کے اندر تبدیلی کا کوئی اختیار سمجھیں.